La ilahe illallah. Labbay labbay ya Rasulullah. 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 Mari premete mon holo je diwana jete chay tumari roza madina tumari premete mon holo je آمین آمین اللہ سب کو بچوں کو بچی کو سب کو پڑھنے میں سکھا ٹھیک ہے ان شاء اللہ مزدور ہوا تھا سب اللہ کا کرم ہے شکر سب بھائی کو سلام کریں گے سب کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں جو اللہ سب کو سلام رکھے گا سب کی خدمات کو اللہ قبول فرمائے گا جان ٹھیک ہے یہ ہمارا اللہ جی اللہ کے ہمارے بہت خدمت کی ہے بھائی آپ نے بہت خدمت کی ہے اللہ کی قبول فرمائے خدمات قبول فرمائے نہیں آپ نے خدمت کی ہے اللہ آپ کی خدمات قبول فرمائے ٹھیک آمین ان شاء اللہ آپ کو کامیابی نصیب فرمائیں گے آمین تقبل منا انك انت السميع العليم جميع دعواتنا ونياتنا وخواجاتنا بالخير میزان صاحب کے خاندان کی اس کی قدردانی کو انہوں نے اس کی خدمت کی ہے دعوت دی ہے اللہ یہ قبول فرما اپنے بارگاہ میں یعنی کہ رزق میں برکت عطا فرما سب کو اپنی حفاظت میں رکھ دونوں جہانوں کی بہتری نصیب فرما اللہم اغثنا عاقبتنا فی المور کلہ تمہارے حسن کا کونین میں جواب نہیں غروب ہو جو کبھی یہ وہ آفتاب نہیں یہ انتخاب ہمارا ہی انتخاب نہیں خدا کے گھر میں بھی آقا تیرا جواب نہیں مصطفیٰ ہے لاجواب مصطفیٰ ہے لاجواب مصطفیٰ ہے
মুস্তাফা।